मुझे कुछ तो तसल्ली ऐ दिले नाकाम हो जाए, मुझे कुछ तो तसल्ली ऐ दिले नाकाम हो जाए, जमाने में रकीबे रूसिया बदनाम हो जाए, जमाने में रकीबे रूसिया बदनाम हो जाए। अभी तो नाज नखरे उसके सब बर्दाश्त करने हैं, अभी तो नाज नखरे उसके सब बर्दाश्त करने हैं। खिसक जाऊं मैं चुपके से जो मेरा काम हो जाए, अभी तो नाज नखरे। इसमें खिसकना और काम होना दो चीजें बहुत हैं, लेकिन जबान का इस्तेमाल खूबसूरत है। अभी तो नाज नखरे उसके सब बर्दाश्त करने हैं, खिसक जाऊं मैं चुपके से जो मेरा काम हो जाए। अभी दुनिया तो वाकिफ ही नहीं मेरी करामत से, मैं नींबू को अगर छू दूं तो यारो आम, मेरी करामत से मैं नींबू को अगर छू दूं तो यारो आम हो जाए। और देखिए जब्बार भाई के मोहब्बत का रचालूं ढोंग में भी ये गवारा है, ढोंग में भी ये गवारा है, अगर शादी पे आमादा कोई गुलफाम हो जाए। फिर देखें कि हसीनों के लिए तावीज़ तू लिखे अगर वाइद, आफाक भाई कि हसीनों के लिए तावीज़ तू लिखे अगर वाइद, तेरा हुजरा अदाओ नाज का गोदाम। हसीनों के लिए तावीज़ तू लिखे अगर वाइद, तेरा हुजरा अदाओ नाज का गोदाम हो जाए। और अगर मैं जानशीने हजरत फरहाद हो जाऊं, जानशीने हजरत फरहाद हो जाऊं, बासानी यहीं पर जिंदगी की शाम। अगर देखिए भाई कि बासानी यहीं पर जिंदगी की शाम हो जाए। और शेर लिखें कि गधे जितने हैं, माजरत के साथ के गधे जितने हैं, सब अपनी जगह लीडर नजर आए। सियासत की वबा इतनी वतन में आम हो जाए। तो और शेर देखिए कि मैं अपने दिल में, बशीर भाई साहब के शेर देखिए कि मैं अपने दिल में बस इतनी तमन्ना लेके आया हूँ, तुम्हारी ही गली में जिंदगी की शाम हो। मैं अपने दिल में बस इतनी तमन्ना लेके आया हूँ, तुम्हारी ही गली में जिंदगी की शाम हो जाए। और गजल के शायरों को पॉपुलर फिर कौन पूछेगा, जो अंदाज़े सुखन मेरा जहां में आम हो जाए। बस एक हफ्ते में अपना मुशायरा होगा, हुआ है भाभी के बेटा मुशायरा होगा। बस देखिए मुशायरा हम किस तरह से करते हैं कि बस एक हफ्ते में अपना मुशायरा होगा, हुआ है भाभी के बेटा मुशायरा होगा। न साजो रक्स की महफिल न बज़्म क़व्वाली, हमारी शादी में तन्हा मुशायरा होगा, हमारी शादी में तन्हा मुशायरा होगा। और देखेंगे जो बदनसीबी से कल को मुलाजमत न रही, शिकम का अपने सहारा मुशायरा होगा, शिकम का अपने सहारा मुशायरा होगा। और तुम्हें बताओ गले बाज शायरों के बगैर अगर हुआ भी तो कैसा मुशायरा होगा। गले बाज शायरों के अगर हुआ भी तो कैसा मुशायरा होगा। देखें कि बिला बुलाए भी मुमकिन हुआ तो जाऊंगा, कहीं का होगा किसी का मुशायरा होगा, कहीं का होगा किसी का मुशायरा होगा। और सुना है बाप बनेगा अब एक बच्चे का, हमारे साले का साला मुशायरा होगा। सुना है बाप बनेगा अब एक बच्चे का, हमारे साले का साला मुशायरा होगा। और किसी का जश्न विलादत किसी का यौम वफा, यूं ही हमेशा हमारा मुशायरा होगा। किसी का जश्न विलादत किसी का यौम वफा, यूं ही हमेशा हमारा मुशायरा होगा। और देखिए कि उठे हजार सदाएं, असलम भाई उठे हजार सदाएं मुशायरे के खिलाफ, हमारा दावा है होगा मुशायरा। उठे हजार सदाएं मुशायरे के खिलाफ, हमारा दावा है होगा मुशायरा होगा। और देखिए कि शाहिद भाई के हमारे शहर में है पॉपुलर बहुत शायर, सब आए तो कई दिन का मुशायरा। पॉपुलर बहुत शायर, सब आए तो कई दिन का मुशायरा होगा। और गजल के चंद अशार। और देखें कि जवान बाजू में ताकत बहुत ज़रूरी है, जवान बाजू में ताकत बहुत ज़रूरी है, हमारे बच्चों को कसरत बहुत ज़रूरी है।
ہمارے بچوں کو اطہر بھائی کی کثرت بہت ضروری ہے اور تیری نگاہ عنایت بہت ضروری ہے. لگی ہو پیاس تو شربت بہت ضروری ہے. لگی ہو پیاس تو شربت بہت ضروری ہے. اور شعر دیکھیں کہ انہیں کوئی بھی نہیں پوچھتا جو بزدل ہیں. یقین جانیے عمران بھائی ہمت بہت ضروری ہے. انہیں کوئی بھی نہیں پوچھتا جو بزدل ہیں. یقین جانیے ہمت بہت ضروری ہے. اگر ہو خرچ زیادہ قلیل ہو تنخواہ. آفتاب بھائی اگر ہو خرچ زیادہ قلیل ہو تنخواہ تو یہ سمجھ لو کہ رشوت بہت ضروری ہے. سمجھ لو کہ رشوت بہت ضروری ہے. اور میرا یہ پولیس والوں کو میرا یہ مشورہ دے دو کہ پلازما کی مرمت بہت ضروری ہے. پلازما کی مرمت بہت ضروری ہے. اور سنا یہ ہے کہ زمانے کا غم بھلانے کو شراب پینے کی عادت بہت ضروری ہے. شراب پینے کی عادت بہت ضروری ہے. کوثر بھائی شراب پینے کی سنا یہ ہے کہ زمانے کا لیکن جبار بھائی کہ سنا یہ ہے کہ زمانے کا غم بھلانے کو شراب پینے کی عادت بہت ضروری ہے. اور تم اپنا عیب چھپانا ہی چاہتے ہو تو پھر جناب شیخ کی دعوت بہت ضروری ہے. اپنا عیب تم اپنا عیب چھپانا ہی چاہتے ہو تو پھر جناب شیخ کی دعوت بہت ضروری ہے. اور بناؤ پاپولر اب دوست ٹی وی والوں کو. بناؤ دوست پاپولر اب ٹی وی والوں کو. ہمارے دور میں شہرت بہت ضروری ہے. ہمارے دور میں شہرت بہت ضروری ہے. اور دیکھیے آئیے میں ایک نظم عرفان بھائی کی بھی فرمائی تھی اور اس نظم کا عنوان ہے ایک صاحب سسرال میں کافی دنوں سے رہ رہے تھے. اب انہیں سالے سالی سب برے لگنے لگے ہے نا. تو اب وہ اپنی بیوی سے حکایتی لہجے میں کہہ رہے ہیں کہ میں بھی چھوڑ کے جا رہا ہوں, یہ شہر ہے سب کچھ. تو نظم کا عنوان ہے اب تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا. بھائی اس کے بعد پھر ہمارے محترم فاروق بخشی صاحب صدر محترم میرے بہت فرما ہے, بہت اچھے ابھی ماشاءاللہ. اور میں اکثر اپنا نام بھی بھول جاتا ہوں, معاف کیجیے گا. ہاں اختر جبار بھائی یاد دلاتے رہتے ہیں, شکریہ. تو نظم کا عنوان ہے اب تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا. دیکھیں کہ ایک تم ہی ہوتی جان کی دشمن, پھر مجھے کوئی فکر ہی کیا تھی. سازشیں روز کرتے رہتے ہیں میری سالی بھی میرے سالی بھی. کل سرے شامی کی بات تو ہے تیرے ابا نے مجھ کو گالی دی. شاعری کو میں ذلیل کرنے کو مجھ پہ پھینکے گئے ٹماٹر بھی. اب تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا لوٹ کر پھر کبھی. ہے میری گل بدن کی بحریمہ, بدر بھائی ہے میری گل بدن کی بحریمہ, سن لیا تو نے کیا کہا میں نے. جوتے کھانے کی کوئی حد بھی, پا لیا عشق کا صلہ میں نے. تہمتیں ساری کر گیا برداشت, سن لیا سب برا بھلا میں نے. روک سکتا نہیں کوئی مجھ کو, کر لیا ہے یہ فیصلہ میں نے. اب تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا لوٹ کر پھر کبھی نہ ہوں گا. اور آفتاب بھائی اب تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا. آفتاب بھائی اب تیرے شہر کا یہ عالم ہے, ہوتے رہتے ہیں بے سبب بھی فساد. شیشہ دل کسی کا صاف نہیں, عام ہے بغض کینہ اور اناد. داد کی جن سے کچھ توقع تھی وہ بھی کرنے لگے ہیں بیداد. کرفیو کا یہ خوف رہتا ہے, روز رہتا ہے خطرہ افتاد. اب تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا لوٹ کر پھر کبھی. ہائے میری برادری کے لوگ دیکھتے ہیں مجھے رقابت سے, جن کو میں نے محبتیں دی ہیں وہ بھی تکتے ہیں چشم نفرت سے. صاحب کا مجھ کو پڑتا رہتا ہے روز ایک فتنہ قیامت سے. دلتیں آئے دن کروں برداشت, بعد آیا میں ایسی ہمت سے. اب تیرا شہر چھوڑ لوٹ کر پھر کبھی نہ آؤں گا. جس پہ نازاں ہیں تیرے رشتے دار,
وہ جہالت کہاں سے لاؤں میں؟ جس کو نادا ہے تیرے رشتے دار، جہالت کہاں سے لاؤں میں؟ روز روز اپنے سر کو توڑواؤں، ایسی ہمت کہاں سے لاؤں میں؟ ایسی ہمت کہاں سے لاؤں میں جس کے منہ سے میں گالیاں دلواؤں؟ ایسی عورت کہاں سے لاؤں میں جس کے منہ سے گالیاں دلواؤں؟ ایسی عورت کہاں سے لاؤں میں؟ سب سے میں ایک ساتھ بھڑ جاؤں، وہ شجاعت کہاں سے لاؤں میں؟ وہ شجاعت کہاں سے لاؤں میں؟ اب تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا، لوٹ کر پھر کبھی نہ آؤں گا۔ اور دیکھیے کہ ارشاد بھائی کے کاروبار فضل میں گم ہے، رہبران وطن سے جی گھبرائے، ڈھونڈتے رہتے ہیں بنائے فساد، شیخ اور برہمن سے جی گھبرائے، متا شاعر ہے کون شاعر کون، بہتے اہل سخن سے جی گھبرائے، پاپولر ہوٹلوں میں جاؤں اگر تو سیاست کے فن سے جی گھبرائے، اب تیرا شہر چھوڑ جاؤں گا، لوٹ کر پھر